بجے دو لڑکے آئے منہ رکھ کے اور میری قدم پٹی پہ ریوالور لگایا اور کہا جو بھی ہے نقدی وقدی سب ہمارے حوالے کر دو. تو میں گھبرا گیا ایک دم, اور جب میں نے موبائل نکالا اور پولیس کا نمبر ملانے کی کوشش کری 100, تو ایک دم موبائل چھین کے بھاگ گیا. یہ ہمارے پڑوس میں ڈاکٹر موہن تریا جی تھی, ان کے یہاں دو لڑکے گھسے اور اس کے بعد ان سے جو ہے موبائل چھین کے وہاں آنند فانند میں بھاگے. پہلے کیا کوئی موبائل چھیننے کی گھٹنا سامنے آئی ہے؟ یہ تو ہمارے محلے میں کئی بار ہو چکا جی, اندر محلے میں سبھی لوگ ترستے ہیں اس چیز سے.